إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. مشکل حالات میں ایک مومن کا ہتھیار کیا ہونا چاہیے, اس سے متعلق چند باتیں آپ کے سامنے عرض کرنی ہیں. عام حالات میں بھی اور مشکل حالات میں بھی ایک مسلمان کے لیے بنیادی ضرورت یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی توحید پر عقیدے کو پختہ رکھے اور ہر طرح کے شرک سے بچے. شرک گناہ عظیم ہے, گناہ کبیرہ ہے اور ایسا جرم ہے کہ اگر انسان مرتے دم تک اس میں اس کا مرتکب رہا تو اس کے لیے جنت کا داخلہ ناممکن ہے. عقیدہ توحید ہی وہ عقیدہ ہے کہ جو مسلمان کے اندر ہمت, حوصلہ, توکل اور اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ پیدا کرتا ہے. جہاں توحید کمزور ہوگی وہاں بہت سی کمزوریاں مسلمان کے اندر پیدا ہو جائیں گی. بزدلی, مخلوق کا خوف اور اسی طرح دیگر بہت ساری برائیوں کا انسان شکار ہو جائے گا. اس لیے ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم عقیدہ توحید میں پختہ ہوں اور ہر طرح کے چھوٹے بڑے شرک سے بچیں. آج بھی ہمارے ملک میں شرک کے بہت سارے اڈے کھلے ہوئے ہیں اور مستقل کلمہ پڑھنے والے اور اسلام کا دعویٰ کرنے والے اللہ کے ساتھ اللہ کے بندوں کو شریک ٹھہرا رہے ہیں. ابھی پچھلے ہفتے اجمیر کا عرس ہوا, آپ نے اس میں دیکھا اور ہر سال دیکھتے ہوں گے کہ کس طرح اللہ کی ایک مخلوق کو جو اب زندہ نہیں ہے اسے لوگ مدد کے لیے پکار رہے ہیں اور اس سے اپنے مسائل کا حل تلاش کرنے کی گزارش کر رہے ہیں, اس سے مدد مانگ رہے ہیں اور سارے ملک کے نیتاؤں کی طرف سے چادریں جا رہی ہیں. آپ نے پچھلے ہفتے روز اخبار میں پڑھا ہوگا آج فلاں کی چادر, آج فلاں کی چادر, آج فلاں کی چادر. ملک میں جو حالات ہیں ان حالات کے پیش نظر
اتنی غیرت بھی لوگوں میں باقی نہیں رہ گئی کہ فرقہ پرست لوگوں کی طرف سے بھیجی جانے والی چادروں کا انکار ہی کر دیں کہ ہمیں قبول نہیں ہے. لیکن مشرک جب انسان ہو جاتا ہے, شرک میں مبتلا ہوتا ہے, تو اس کی غیرت چلی جاتی ہے, ایمانی غیرت و حمیت ختم ہو جاتی ہے, اور وہ ہر چیز کو ہر انداز میں قبول کر لیتا ہے. تو مشکل ترین حالات میں اس کی زیادہ ضرورت ہے کہ ہم شرک سے بچیں اور اللہ کی توحید پر پختگی کے ساتھ عقیدہ رکھیں. مشکل حالات میں مومن کا سب سے بڑا ہتھیار ہے توکل, اور اللہ کی ذات پر توکل اسی وقت پیدا ہوتا ہے جب توحید میں آدمی پختہ ہوتا ہے. جب توحید پختہ نہیں ہوتی تو اس کے خیالات منتشر ہوتے ہیں, اور مدد مانگنے کے لیے بہت ساری چوکٹیں اس کے سامنے ہوتی ہیں, بہت ساری خانقاہیں اور درگاہیں اس کے سامنے ہوتی ہیں جہاں سے اسے مدد کی امید ہوتی ہے. جبکہ توحید کا تقاضا یہ ہے کہ امیدیں صرف اور صرف اللہ کی ذات سے وابستہ کی جائیں, اور جب اللہ کی ذات پر سے امیدیں وابستہ ہوں گی اور اس کی توحید میں پختگی ہوگی تو توکل پیدا ہوگا, بھروسہ پیدا ہوگا. توکل کا لفظ آپ نے بہت سنا ہوگا, بہت عام ہے اس کا استعمال. اس کا معنی ہے بھروسہ, اور اسلام نے جس توکل کا عقیدہ سکھایا ہے اس کا معنی ہے اللہ پر توکل, اللہ پر بھروسہ. اس کا یہ مفہوم قطعی نہیں لینا چاہیے کہ آدمی ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ جائے, گوشہ نشینی اختیار کر لے اور یہ کہے کہ مجھے تو صرف اللہ پر توکل ہے, اب جو قسمت میں ہو جائے گا ہو جائے گا. یہ توکل کا معنی نہیں ہے, غلط معنی ہے. توکل کا معنی یہ ہے کہ دنیا میں جینے کے لیے جن اسباب کی کو استعمال کرنے کی شریعت اسلامیہ نے اجازت دی ہے, ان اسباب کا استعمال کرتے ہوئے پھر اللہ پر بھروسہ کرے آئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری حیات طیبہ سے ہمیں یہی تعلیم ملتی ہے کہ میدان عمل میں اتر کر اسباب کو اختیار کر کے اللہ پر بھروسہ کیا, کامیابی اور ناکامی اللہ کی طرف سے ہے. میں نے جو آیت پڑھی ہے سورہ مائدہ کی, اس میں مسلمانوں کو متنبہ کیا گیا ہے, متوجہ کیا گیا ہے اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت کی جانب. یا ایھا الذین آمنوا اذکروا نعمت اللہ علیکم اذ ہم قوم ان یبسطوا الیکم ایدیہم فکف ایدیہم عنکم واتقوا اللہ. مسلمانوں, اللہ کی اس نعمت کو یاد کرو, اس انعام کو یاد کرو جب ایک قوم نے تم پر دسترازی کی, تم پر حملہ کیا اور اللہ نے اس کے ہاتھوں کو تم سے روک لیا, اللہ نے ان کے ہاتھوں کو تم سے روک لیا. واتقوا اللہ, پرہیزگاری اختیار کرتے رہو, تقوی اختیار کرتے رہو. مصائب و مشکلات میں ایک حل یہ آیا سامنے اس آیت کی روشنی میں کہ ہم تقوی اختیار کریں, پرہیزگار بنیں, برائیوں سے اجتناب کریں اور اچھائیوں کو عملی طور پر قبول کریں. وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون, اور ایمان والے تو اللہ تعالیٰ ہی پر بھروسہ کرتے ہیں. یہ ایمان والوں کی بنیادی صفت بیان کی گئی ہے
کہ وہ اللہ کی توحید کے عقیدے کے ساتھ اللہ کی ذات پر مکمل بھروسہ رکھتے ہیں. اس آیت کی روشنی میں مفسرین نے اس کے شان نزول میں کئی واقعات بیان کیے. ایک واقعہ صحیح بخاری میں حدیث نمبر 2910 میں بیان ہوا. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ نجد کے اطراف میں ایک غزوہ ہوا. اس غزوے سے فارغ ہونے کے بعد ہم لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ واپس ہو رہے تھے. راستے میں ایک وادی ایک جگہ آئی جہاں ببول کے بہت سارے درخت تھے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں رکنے کا حکم فرمایا اور فرمایا کہ کچھ دیر آرام کر لیا جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنی تلوار کو درخت پر لٹکا کر ایک درخت کے نیچے آرام کرنے کے لیے لیٹ گئے اور سو گئے. حضرت جابر بن عبداللہ کے الفاظ ہیں، فنزل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تحت شجرہ تحت سمرۃ وعلق بها سیفہ ونمن النومۃ فإذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یدعونا وإذا عنده اعرابی فقال ان هذا اخترط علی سیفی وانا نائم فاستيقظت وهو في يده سلطن فقال من يمنعك مني فقلت الله ثلاثا ولم يعاقبه وجلس. کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درخت کے نیچے لیٹ گئے اور سو گئے. اسی وقت ایک عرابی ایک دیہاتی ایک بدو وہاں آیا اور اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار کو اپنے ہاتھ میں لیا اور آپ پر چڑھ کر بیٹھ گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت آواز دی. ہم لوگوں نے دیکھا تو اس کیفیت میں معاملہ تھا. تو اس عرابی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں بیدار ہو گیا، میں نے دیکھا کہ اس نے میری تلوار کو اپنے ہاتھ میں لیا ہوا اور مجھ سے سوال کر رہا ہے من یمنعک منی، آج تم کو مجھ سے کون بچائے گا تم کو مجھ سے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے اطمینان کے ساتھ فرمایا اللہ. یہ ہے توکل علی اللہ، اللہ کی ذات پر مکمل بھروسہ. فقلت اللہ ثلاثا، میں نے 3 مرتبہ کہا اللہ اللہ اللہ. اتنا کہنا تھا کہ اس کے ہاتھ سے تلوار گر گئی اور میں بھی اٹھ کر بیٹھ گیا. اس آیت کی روشنی میں اس حدیث کو بیان کیا ہے کہ اس کے شان نزول میں یہ واقعہ ہے کہ جس میں اللہ فرماتا ہے کہ اس نعمت کو یاد کرو کہ ایک قوم نے تمہاری طرف دسترازی کی تھی، ہم نے ان کے ہاتھوں کو روک دیا. اللہ کا تقوی اختیار کرو، پرہیزگاری اختیار کرو، اور مومن تو اللہ ہی پر بھروسہ رکھتے ہیں. تو توکل، بھروسہ دنیاوی تمام اسباب کو اختیار کرنے کے ساتھ اللہ کی ذات پر بھروسہ، آج یہ صفت یہ خوبی ہم میں نہیں ہے الا ماشاء اللہ. اور اسی کا نتیجہ ہے کہ ہم گھبرا جاتے ہیں، ذہنی اور فکری انتشار کا شکار ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کو بھول جاتے ہیں. مصائب و مشکلات اس امت کے افراد پر آتے رہیں گے، آتے ہیں، آج بھی آئے ہیں اور آگے بھی کچھ نہیں کہا جا سکتا. لیکن ہمیں اپنی تاریخ سے
اور تاریخ میں پیش آنے والے واقعات سے سبق سیکھنا چاہیے، عبرت حاصل کرنی چاہیے اور اپنے آپ کو مستعد رکھنا چاہیے ہر آزمائش کے لیے، ہر فتنے سے کو فیس کرنے کے لیے، اور اس کے لیے ظاہری اسباب بھی ہم مہیا کریں، اس کے لیے تیار بھی ہوں، ذہنی طور پر بھی، فکری طور پر بھی، اسباب کے اعتبار سے بھی، اور اللہ کی ذات پر توکل کے اعتبار سے بھی۔ جب ہم اس طرح مستعد ہوں گے تو مشکلات کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حیات طیبہ کو پڑھے ہم، غزوہ بدر پہلا غزوہ ہے مدینہ منورہ آنے کے بعد، کس طرح کفار و مشرکین نے تیاری کی تھی، اور اس انداز کی تیاری تھی کہ بس اب مسلمانوں کو اس زمین سے ختم کر دیں گے، نیست و نابود کر دیں گے۔ لیکن مسلمانوں نے اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کیا، اللہ پر توکل کیا، اور کیا کہا؟ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، یہ کہا مسلمانوں نے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ہمارے لیے اللہ ہی کافی ہے اور وہی ہمارا بہترین کارساز ہے۔ یہ دعا بھی ہے، یہ ذکر بھی ہے، کثرت سے اس کو پڑھنا چاہیے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ہمارے لیے اللہ ہی کافی ہے۔ جب یہ عقیدہ پختہ ہو جائے گا تو ہم مایوس نہیں ہو سکتے اور مشکل ترین حالات کو فیس کر سکتے ہیں، اس کا مقابلہ کر سکتے ہیں، اور دنیا میں مقابلہ کرنے والی قومیں ہی زندہ رہتی ہیں۔ جو حوصلہ ہار جاتے ہیں، جو ہمت چھوڑ دیتے ہیں، وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتے۔ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم اور نصیحتوں کو اختیار کرتے ہوئے کبھی حوصلہ نہیں ہارا، کبھی ہمت سے کوئی جواب نہیں دیا ان کی، باہمت رہے، حوصلہ مند رہے اور حالات کا مقابلہ کیا۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، حوصلہ اور ہمت کو بلند رکھنا چاہیے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ قرآن کریم میں بیان کیا گیا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام ایک ایسے نبی ہیں کہ جتنی کثرت سے ان کے واقعات کو قرآن کریم میں بیان کیا گیا ہے، کسی اور نبی کے واقعات آپ کو اتنی کثرت سے نہیں ملیں گے۔ فرمایا گیا، وقال موسیٰ ان کنتم آمنتم باللہ فعلیہ توکلوا ان کنتم مسلمین فقالوا علی اللہ توکلنا ربنا لا تجعلنا فتنۃ للقوم الظالمین ونجنا برحمتک من القوم الکافرین۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم سے کہتے ہیں، ان کنتم آمنتم باللہ، اگر تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو، اللہ پر تمہارا ایمان ہے، فعلیہ توکلوا، تو پھر اسی پر بھروسہ رکھو، ان کنتم مسلمین، اگر تم مسلمان ہو۔ اللہ اکبر، اگر تمہارا اللہ پر ایمان ہے اور تم مسلم ہو تو اسی پر بھروسہ رکھو، اسی پر توکل کرو۔ فقالوا علی اللہ توکلنا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے متبعین، ان کے ماننے والوں نے جواب دیا، علی اللہ توکلنا، ہم سب اللہ کی ذات پر توکل رکھتے ہیں، بھروسہ رکھتے ہیں، اور دعا کرتے ہیں پھر اللہ سے، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین ونجنا برحمتک من القوم الکافرین۔ یہ دعا بھی یاد کر لینی چاہیے، قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اس کو بیان کیا ہے۔ کیا دعا کی حضرت موسیٰ کے ساتھیوں نے، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین، فرعون کی طرف سے جن مشکلات کا سامنا تھا قوم موسیٰ کو،
वो मामूली मुश्किलात नहीं थी, पूरी हुकूमत लगी हुई थी। इससे आप समझ लें हुकूमत की मशीनरी, हुकूमत के कारिंदे, हुकूमत की एजेंसियां जब जालिम हो जाएं, तब भी मुसलमान को अल्लाह की ज़ात से ना उम्मीद नहीं होना चाहिए, घबराना नहीं चाहिए। अल्लाह की तरफ रुजू हों, अल्लाह पर भरोसा रखें और अल्लाह से मांगें, रब्बना ला तजअलना फितनतन लिलकौमिल ज़ालिमीन, ऐ हमारे रब हमें जालिम के सिलसिले में किसी आजमाइश में मुब्तला न फरमा, जालिम कौम के ज़रिए हमें किसी आजमाइश में मुब्तला न फरमा, वनजिना बिरहमतिका मिनल कौमिल काफिरीन, और अपनी रहमत से हमें कुफ्फार व मुशरिकीन के मजालिम से नजात अता फरमा। ये दुआ पढ़नी चाहिए, याद करनी चाहिए। इसी तरह मैंने ग़ज़वे बद्र का ज़िक्र किया था, जिसमें मुसलमानों से कहा जा रहा था कि लोग जमा हो गए हैं और अब तुम्हारी खैर नहीं है। الذين قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم, लोगों ने कहा उनसे कि अब लोग जमा हो गए हैं तुम्हारे खिलाफ, अब तुम्हारी खैरियत नहीं है। فخشوهم فزادهم ايمانا, अल्लाह अकबर, जिन मुसलमानों को अल्लाह की ज़ात पर भरोसा था उनकी कैफियत क्या हुई है सुनने के बाद कि तुम्हारे खिलाफ लोग जमा हो गए, उनका ईमान और बढ़ने लगा, ईमान में ज़्यादती होने लगी, ईमान बढ़ने लगा। और सब ने क्या कहा, वकालू हसबुनल्लाहु व नियमल वकील, हम घबराने वाले लोग नहीं हैं, हम हिम्मत हारने वाले लोग नहीं हैं, हम हौसला छोड़ने वाले लोग नहीं हैं। क्यों? कि हसबुनल्लाह, हमारे लिए अल्लाह ही काफ़ी है, वनीअमल वकील और बेहतरीन कारसाज है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं इस आयत की तफसीर में सही बुखारी में, हसबुनल्लाहु वनीअमल वकील क़ालहा इब्राहीम अलैहिस्सलाम हीन उल्क़िया फ़िन्नार वक़ाल मुहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम حين قالوا ان الناس قد جمعوا لكم فخشوهم فزادهم ايمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास कहते हैं कि ये जुमला इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उस वक्त कहा था जब उनको आग में डाला जा रहा था, حسبنا الله ونعم الوكيل, हमारे लिए अल्लाह ही काफ़ी है और वही हमारा बेहतरीन कारसाज है। और मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जुमला, ये कलिमा उस वक्त कहा था जब लोगों ने उन्हें खबर दी कि अब आपके खिलाफ सारे लोग जमा हो गए हैं, तो उनके ईमान में ज़्यादती हुई, ईमान बढ़ने लगा और उन्होंने कहा कि हमारे लिए अल्लाह ही काफ़ी है और वही हमारा बेहतरीन कारसाज है। सूरह तौबा की आखिरी आयत, सूरह तौबा 10वें पारे में शुरू होती है और 11वें में ख़त्म होती है, वो सूरत है जिसके इब्तिदा में बिस्मिल्लाह नहीं है, उसकी सबसे आखिरी आयत है, हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। अबू दाऊद में हदीस मौजूद है इस आयत के सिलसिले में कि 7 मरतबा सुबह को और 7 मरतबा मगरिब के बाद जो शख्स भी इस आयत को पढ़ेगा अल्लाह ताला उसकी हिफाजत फरमाएगा। इस आयत को पढ़ना अपना मामूल बना लीजिए, हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु, मेरे लिए अल्लाह ही काफ़ी है, वो अल्लाह जिसके अलावा कोई माबूद बरहक नहीं है, अलैहि तवक्कलतु, मैं उसी पर भरोसा रखता हूँ, मैं उसी पर तवक्कुल करता हूँ, वहु रब्बुल अर्शिल अज़ीम, वो अल्लाह जो अर्श अज़ीम का मालिक है, सबसे बड़े अर्श का मालिक है, मैं उसी अल्लाह पर भरोसा और यकीन रखता हूँ, तवक्कुल रखता हूँ और मेरे लिए वही काफ़ी है।
اس آیت کو یاد کر لیجئے، فجر کی نماز کے بعد 7 مرتبہ اور مغرب کے بعد 7 مرتبہ پڑھیے تو اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے گا۔ حضرت ابو دردہ کی روایت ابو داود کے اندر صحیح سند کے ساتھ موجود ہے جو میں نے آپ سے بیان کی ہے۔ سورہ ہود میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے وَلِلَّهِ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يُرْجَعُ الْأَمْرُ كُلُّهُ فَاعْبُدْهُ وَتَوَكَّلْ عَلَيْهِ وَمَا رَبُّكَ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ۔ اللہ اکبر۔ فرمایا گیا آسمانوں اور زمین کا علم غیب اللہ ہی کے پاس ہے، علم غیب کی کنجیاں اللہ کے علاوہ کسی کے پاس نہیں ہیں، اللہ کی مخلوق میں سے کسی کو بھی علم غیب حاصل نہیں ہے، زمین و آسمان میں جو بھی علم غیب ہے وہ اللہ ہی کے پاس ہے، تمام کاموں میں رجوع اسی کی طرف کرو۔ اللہ اکبر۔ کیا فرمایا گیا اس آیت میں؟ مشکل ترین حالات میں اور معمول کے حالات میں، دونوں حالتوں میں ایک مسلمان کو کیا کرنا چاہیے؟ یرجع الامر کلو، تمام امور میں اللہ کی طرف رجوع ہونا چاہیے، فریادیں اللہ سے کی جائیں، دعائیں اللہ سے کی جائیں، امیدیں اللہ سے وابستہ رکھی جائیں، اسی کو پکارا جائے، اس کے ساتھ شرک سے اجتناب کیا جائے۔ میں بار بار جو شرک کا ذکر کر رہا ہوں وہ اسی لیے کہ شرک ایسی وبا ہے، ایسی بیماری ہے جو انسان کو، مسلمان کو بزدل بنا دیتی ہے، اس کے اندر بے شمار لوگوں کا خوف پیدا کر دیتی ہے، وہ بلی اور بندر سے بھی ڈرتا ہے، وہ مٹی کے ڈھیر سے ڈرتا ہے، قبریں جو مٹی کا ڈھیر ہیں ان سے ڈرتا ہے، کپوں سے ڈرتا ہے، کہاں کہاں کن کن چیزوں سے ڈرتا ہے۔ اور وہ شخص جس کی توحید پختہ ہے، شرک سے بچتا ہے، اللہ پر توکل کرتا ہے، وہ صرف اللہ پر بھروسہ رکھتا ہے، اس کے اندر صرف اللہ کا خوف ہوتا ہے۔ اور جس قوم کے اندر اللہ تعالیٰ کا خوف ہوگا، صرف اللہ کا خوف، اس قوم کو دنیا کی کوئی طاقت ڈرا نہیں سکتی، کوئی طاقت ڈرا نہیں سکتی۔ اس لیے میرے بھائیوں، اللہ کی توحید کے عقیدے کو پختہ کریں اور صرف اللہ سے ڈریں۔ تو کیا کہا گیا؟ یرجع الامر کلو، تمام معاملات میں اللہ کی طرف رجوع ہو، فاعبدہ اور اسی کی عبادت کریں، وتوکل علیہ اور اسی پر بھروسہ رکھیں، وما ربک بغافل عما تعملون، اللہ تعالیٰ تمہارے تمام معاملات سے باخبر ہے، غافل نہیں ہے، تمہاری تمام چھوٹی بڑی صورتحال سے اللہ واقف ہے، اس کے علم میں ہے، وہ تمہارے معاملات سے غافل نہیں ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ فرمایا فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ إِنَّهُ لَيْسَ لَهُ سُلْطَانٌ عَلَى الَّذِينَ آمَنُوا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ۔ جب تم قرآن کریم پڑھا کرو تو شیطان مردود سے اللہ کی پناہ مانگ لیا کرو، یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیا کرو۔ یہ آیت دلیل ہے اس بات کی کہ قرآن کریم پڑھنے سے پہلے تعوذ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا چاہیے۔ اس کے ساتھ فرمایا گیا انہ لیس لہ سلطان علی الذین آمنوا وعلی ربہم یتوکلون۔ ایمان والوں اور اپنے رب پر بھروسہ رکھنے والوں پر اس کا زور مطلقاً نہیں چلتا۔ جن کا ایمان پختہ ہے، ایمان میں راسخ ہیں، مضبوط ہیں اور اللہ پر بھروسہ مکمل طور پر رکھتے ہیں، ان پر شیطان اللعین کا زور نہیں چلتا۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے سورہ فرقان میں فرمایا وَتَوَكَّلْ عَلَى الْحَيِّ الَّذِي لَا يَمُوتُ وَسَبِّحْ بِحَمْدِهِ وَكَفَى بِذُنُوبِ عِبَادِهِ خَبِيرًا۔ اس ہمیشہ
जिंदा रहने वाली जात पर भरोसा रखो, तवक्कुल रखो, जिसको मौत नहीं है। मौत अल्लाह ताला के लिए नहीं है, सारी मखलूकात के लिए मौत है। कुल्लु मन अलैहा फान वयबका वजहु रब्बिक ज़ुल जलाल वल इकराम, सारी मखलूक के लिए, हर जी रूह के लिए मौत है, हर नफ्स के लिए मौत है, हर एक को फना होना है, बाकी रहने वाली ज़ात अल्लाह की है। तो क्या कह गए, वतवक्कल अलल हय्य अल्लज़ी ला यमूत, उस ज़ात पर भरोसा रखो जो हमेशा से ज़िंदा है, जिसके लिए मौत नहीं है। उसकी हम्द बयान करते रहो, उसकी तस्बीह बयान करते रहो, उसकी पाकी बयान करते रहो, सुबहानल्लाह व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह वजीफ़ा बताया, अल्लाह की हम्द भी है और अल्लाह की पाकीज़गी भी है। और ये वो दुआ है, वो ज़िक्र है जो मीज़ान में बहुत भारी है। सही बुखारी शरीफ की सबसे आखिरी हदीस है, सबसे आखिरी हदीस, कलिमतानी हबीबतानी इलर रहमान, अल्लाह ताला के नज़दीक ये दो कलमे बहुत पसंदीदा हैं। सकीलतान फिल मीज़ान, मीज़ान में बहुत भारी हैं, वज़न किया जाए तो बहुत भारी हैं। खफीफतान अलल लिसान, ज़बान पर पढ़ने के अतबार से बहुत हल्के हैं। सुबहानल्लाह व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम, तमाम तर तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल आलमीन ही के लिए हैं और तमाम तर पाकीज़ियाँ पाकीज़गियाँ उसी के लिए। हर ऐब से पाक अगर कोई है तो वो अल्लाह की ज़ात है। इसलिए अल्लाह पर भरोसा रखें, वो अल्लाह जो हमेशा से है और जिसके लिए मौत नहीं है, हमेशा रहेगा। इसी तरह अल्लाह ताला ने एक और जगह फरमाया, फतवक्कल अलल्लाह इन्नका अलल हक्किल मुबीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात पर भरोसा रखो, अल्लाह पर तवक्कुल रखो, यकीनन आप सच्चे और खुले दीन पर हैं। सच्चे दीन पर वो शख्स है जो अल्लाह की ज़ात पर मुकम्मल भरोसा रखता है, तवक्कुल रखता है। इसी तरह अल्लाह ताला ने फरमाया, वमन यतवक्कल अलल्लाह फहुवा हस्बुह, जो अल्लाह ताला पर तवक्कुल रखता है अल्लाह उसके लिए काफ़ी हो जाता है। जो अल्लाह पर भरोसा रखता है अल्लाह उसके लिए काफ़ी हो जाता है। इसी तरह अल्लाह ताला ने फरमाया, अल्लदीन सबरू वाला रब्बिहिम यतवक्कलून, वो लोग जो सब्र करते हैं, साबित कदम रहते हैं, अपने दीन से पीछे नहीं हटते, दीन से पीछे नहीं हटते, साबित कदम रहते हैं और अल्लाह पर भरोसा रखते हैं। और इसी तरह फरमाया, व तवक्कल अलल्लाह व कफ़ा बिल्लाहि वकीला, और आप अल्लाह पर भरोसा रखें और कारसाजी के लिए तो अल्लाह ही काफ़ी है। तो क़ुरान करीम में और भी आयात हैं तवक्कुल के सिलसिले में, अगर सारी आयतों को जमा किया जाए तो एक छोटा सा पंफलेट बन सकता है। इतनी सारी आयतें तवक्कुल के सिलसिले में, अंबिया के वाक़यात में तवक्कुल का ज़िक्र मिलेगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ें तो वहाँ तवक्कुल का ज़िक्र मिलेगा। ग़ज़वा बद्र पढ़ लें, ग़ज़वा उहद पढ़ लें, उहद का ग़ज़वा सीरत की किताबों में उसको पढ़ें तो आपको मालूम होगा किस तरह मुश्किल तरीन हालात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके साथियों ने मैदान को नहीं छोड़ा और अल्लाह ताला पर भरोसा किया, और अल्लाह ने ज़िंदगी दी, मौका हुआ तो मैं ग़ज़वा उहद की तफसीलात इंशाअल्लाह बयान करूँगा, और उससे बहुत सारी चीज़ें हमें सीखने को मिलेंगी, बहुत सारे असबाक हैं उसमें। अल्लाह ताला हम सबको सही माना में मुसलमान बना दे, अल्लाह ताला पर तवक्कुल और भरोसा रखने वाला मुसलमान बना दे, हमें हर तरह के शिर्क से अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए, और हम सबको होश के साथ और संभल कर ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। अक़ूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फिरूहु इन्नहु काना गफ़ारा।